काबे के बदरू दो जा तुम पे करो रो दुरूद, काबे के बदरू दो जा तुम पे करो रो दुरूद, तैबा के शमसो दोहा तुम पे करो रो दुरूद, शाफ़ए रोज़े जज़ा तुम पे करो रो दुरूद, शाफ़ए रोज़े जज़ा तुम पे करो रो दुरूद, दाफ़ए जुमला बला तुम पे करो रो दुरूद, दाफ़ए जुमला बला तुम पे करो रो दुरूद, और कोई ग़ैब क्या तुम से नेहा हो भला, और कोई ग़ैब क्या तुम से नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करो रो दुरूद, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करो, काम वो ले लीजिए तुम को जो राजी करे, ठीक हो ना मेरा जा तुम पे करो रो दुरूद, ठीक हो ना मेरा जा तुम पे करो रो दुरूद, काबे के बदरू दो जा तुम पे करो रो दुरूद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह, व अला आलिक व सहाबिक या शफीअना यौमल जज़ा। इमाम साहब दुआ फरमाइए, दुआ कीजिए। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم بقدر حسنه وجماله، جزا الله عنا محمد ما هو اهله، اللهم اني اسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ستار یا غفار، آج دہلی کی اس مدن گیر کی سرزمین پر محبان اولیاء ایجوکیشن ٹرسٹ کے ذریعے آج اس جشن غوث و مدار کا انعقاد ہوا ہے، یا اللہ اس جشن کو اپنی اور اپنے محبوبین ولیوں کی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما دے، یا اللہ اس ذکر کی محفل میں جتنے لوگ حاضر آئے یا اللہ ان سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں، اپنے محبوبین بندوں کی بارگاہ میں، اولیاء کی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ جو علماء نے خطابات کیے، نعت خوانوں نے نعت خوانی کی، ہم سب نے جو بھی ذکر خیر کیا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ تمام لوگوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہمارے ملک ملک ہندوستان میں امن امان بھائی چارہ اور محبت کا قیام فرما، یا اللہ ہمارے ملک کو ہر داخلی اور خارجی فتنوں سے محفوظ فرما، یا اللہ ہمارے ملک میں جو لوگ بھی جھوٹے جھوٹے کیسوں میں قیدوں میں ہیں یا اللہ انہیں رہائی عطا فرما دے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ جو بھی قید میں ہیں انہیں رہائی عطا فرما دے، جن پر جھوٹے مقدمے لگے ہیں انہیں سبکدوشی عطا فرما دے، یا اللہ یا رحمان تیرے وہ ولی جنہوں نے تیرے دین کا کام کیا آج ان کے ذکر کی محفل ہے، یا اللہ ہم گناہگار، خطا شعار، بدکار،
ہماری زبانوں میں تاثیر نہیں، لیکن ان زبانوں سے ہم تجھے تیرے محبوب کے نواسے حسین کا وسیلہ پیش کرتے ہیں۔ یا اللہ حسین کے وسیلے سے، علی اصغر کے وسیلے سے، یا اللہ غزہ کے مظلوم مسلمانوں کی اب حمایت فرما دے۔ یا اللہ، یا اللہ، نہ جانے کتنی جانیں سلب ہو گئی ہیں، یا اللہ اب جو بچی ہیں ان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ فلسطین کے مجاہدین کو کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرما دے۔ یا اللہ غیب سے مدد فرما دے۔ ہمارے پاس کوئی مدد کے ذرائع نہیں، لیکن صرف دعا ہی ہمارا ہتھیار ہے۔ یا اللہ ہماری دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ یا اللہ ہمارے پیارے ملک، ملک ہندوستان میں پیار، محبت، بھائی چارہ، ایکتا کا ماحول پیدا فرما۔ ہمارے ملک سے تمام فتنے ختم فرما۔ جس طرح امن اور امان ہے یا اللہ، اسی طرح امن اور امان رہنے کی یا اللہ اور ہم سب کو رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ جس طرح ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی تمام لوگ مل جل کر ہمیشہ سے رہتے چلے آئے ہیں، ویسے ہی ہمیشہ رہنے کی توفیق عطا فرما دے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا اللہ، یا اللہ، یا رحمان، ہم بے نمازی، جو بھی سنی بے نمازی ہے، یا اللہ ان سب کو پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ بے روزہ داروں کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ اتنی دولت اور جذبہ عطا فرما کہ ہم خانہ کعبہ کا حج کریں۔ یا اللہ مدینہ شریف کی زیارت عطا فرما، نجف اشرف کی زیارت نصیب فرما، غوث اعظم کی بارگاہ تک پہنچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کی پریشانیاں، آفتیں، بلائیں، وبائیں، بیماریاں دور فرما، رزق کی تنگی دور فرما، قرضوں سے نجات عطا فرما دے۔ کاروبار ان میں سے جس کے خراب ہو چکے ہیں، یا اللہ عثمان غنی کا وسیلہ، ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما دے، ان کے کاروبار میں خوب برکتیں عطا فرما دے۔ جو لوگ کرائے پر رہتے ہیں اس شہر میں، یا اللہ انہیں خود کا اپنا گھر عطا فرما دے، خود کا اپنا مکان عطا فرما دے۔ جو رزق کی تنگی سے دوچار ہیں، یا اللہ ان کی رزق کی تنگی دور فرما دے۔ یا اللہ جن کی نسلیں ہیں، ان کی نسلوں میں برکتیں عطا فرما، ان کی نسلوں کو نیک اور صالح فرما۔ یا اللہ اسلامی ماں اور بہنوں کو سیدہ فاطمہ کا کردار عطا فرما دے، نوجوانوں کو مولا علی اکبر کا کردار عطا فرما دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین وقنا عذاب سکرات الموت وادخل الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین یا رب العالمین۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد وعلى آل محمد بارک وسلم بقدر حسنه وجماله۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام المرسلین، الحمد للہ رب العالمین۔